والنبي حرض المؤمنين على القتال پوچھ لو
اگر حضرت اجازت دیں گے تو چنا شروع ہوا. حضرت نے پوچھا تو فرمایا کہ ایک ہی تو کنگوں میں آپ بھی ہے, کیا آپ وہی تم کو دے دوں میں؟ یہ اس انداز پر آج آپ بتا سکتے ہیں کہ کوئی شخص اتنے قلیل تنخواہ کے اوپر اتنے کم معاوضے کے لے کر اور پڑھانے کے لیے تیار ہو, بڑی بڑی تنخواہوں کے طالب, بڑے بڑے عہدوں کے طالب, کوئی اس کو نہیں سوچے گا کہ کسی غریب کو پڑھانا کتنا بڑا کام ہے. بہرحال ہم نے اپنے تاریخ سے, اپنے کردار سے, کردار سے نہیں بلکہ اپنے شاہکار سے ہمیشہ یہ ثابت کیا کہ امن پسندی اگر کسی مذہب میں ہے تو اسلام, اگر امن پسند ہے تو مسلمان, اور جو کچھ کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے وہ بدنام کرنے کے لیے. اسے یوں سمجھو کہ ایک نقشہ آ رہا تھا, اسے خطرہ ہوا کہ یہ بہت سے ناک والے بیٹھے ہوئے ہیں, کہیں یہ مجھے دیکھ کے نقشہ نقشہ نہ کہیں, تو وہیں پہ شور کر دیا کہ نقشو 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 نقشو. وہ جتنے ناک والے تھے سب خاموش ہو گئے. اسی طریقے پر یہ شور کیا جا رہا ہے ایک دہشت گرد کی طرف سے کہ یہ ہے دہشت گرد, یہ ہے دہشت گرد, تاکہ دنیا کی توجہ حقیقی دہشت گردوں کی طرف سے ہٹ جائے اور مصنوعی دہشت گردوں کی طرف وہ متوجہ ہو جائے. ان مختصر جملوں کے ساتھ آپ کا شکریہ, آپ کی محبت, آپ کی عنایت کے لیے مشکور خود ادارہ اور خود میری حقیر ذات کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت سر کو کیا تشریف. غریب کو پڑھانا کتنا بڑا کام ہے. بہرحال ہم نے اپنے تاریخ سے, اپنے کردار سے, کردار سے نہیں بلکہ اپنے شاہکار سے ہمیشہ یہ ثابت کیا کہ امن پسندی اگر کسی مذہب میں ہے تو اسلام, اگر امن پسند ہے تو مسلمان, اور جو کچھ کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے وہ بدنام کرنے کے لیے. اسے یوں سمجھو کہ ایک نقشہ آ رہا تھا, اسے خطرہ ہوا کہ یہ بہت سے ناک والے بیٹھے ہوئے ہیں, کہیں یہ مجھے دیکھ کے نقشہ نقشہ نہ کہیں, تو وہیں پہ شور کر دیا کہ نقشو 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 نقشو. وہ جتنے ناک والے تھے سب خاموش ہو گئے. اسی طریقے پر یہ شور کیا جا رہا ہے ایک دہشت گرد کی طرف سے کہ یہ ہے دہشت گرد, یہ ہے دہشت گرد, تاکہ دنیا کی توجہ حقیقی دہشت گردوں کی طرف سے ہٹ جائے اور مصنوعی دہشت گردوں کی طرف وہ متوجہ ہو جائے. ان مختصر جملوں کے ساتھ آپ کا شکریہ, آپ کی محبت, آپ کی عنایت کے لیے مشکور خود ادارہ اور خود میری حقیر ذات